आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। सरकार मुल्क में बच्चों के कोविड-19 की रोकथाम के लिए टीके लगाते वक्त संगीन बीमारियों से मुतासरा बच्चों को तरजीह देगी। अब तक मुल्क में कोविड से बचाव के 90 करोड़ 79 लाख से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। कीमियावी अशिया और कीमियावी खाद के महकमे के वजीर मनसुख मांडविया ने वर्चुअल तरीके से आइकॉनिक वीक का इफ्तिताह किया है। इस हफ्ते के दौरान सेहत की देखभाल के कैंप लगाए जाएंगे और 750 प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि मरकजों पर फर्स्ट एड किट तकसीम किए जाएंगे। मेहनत और रोजगार के मरकजी वजीर भूपेंद्र यादव ने कहा है कि सरकार शवाहिद पर मबनी पॉलिसी के तवस्सुत से वर्करों की फलाह बहबूद पर तवज्जो मरकूज कर रही है। और आज शाम 7:30 बजे दुबई में आईपीएल टूर्नामेंट के एक मैच में चेन्नई सुपर किंग्स दिल्ली कैपिटल्स का सामना करेगा। कोविड-19 के मद्देनजर सामीन से अपील है कि गफलत न बरतें, हर तरह की एहतियात पर अमल करें, महफूज रहें और ये 4 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, जिस्मानी फासले के लिए 2 गज की दूरी बरकरार रखें, हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें और टीका लगवाएं। अब खबरें तफसील से। मरकजी हुकूमत मुल्क में बच्चों के लिए कोविड-19 से बचाव की टीकाकारी मुहिम के दौरान संगीन बीमारियों से मुतासरा बच्चों को तरजीह देगी। टीकाकारी से मुताल्लिक कौमी तकनीकी सलाहकार ग्रुप NTAGI के चेयरपर्सन डॉक्टर NK अरोड़ा ने कहा है कि बाकी सेहतमंद बच्चों को बाद में टीके लगाए जाएंगे। आकाशवाणी से बात करते हुए जनाब अरोड़ा ने कहा कि हुकूमत इस सिलसिले में 1 हफ्ते के अंदर अंदर रहनुमा हिदायत जारी करेगी। 12 से 18 साल तक की उम्र के बच्चों को टीके लगाने से मुताल्लिक हुकूमत के मंसूबे के बारे में बात करते हुए NTAGI के सरबराह ने कहा कि वो उन बच्चों की निशानदेही करने की कोशिश कर रहे हैं जिन्हें शदीद बीमारी लगने का सबसे ज्यादा खतरा है और उन्हें अस्पताल में दाखिल कराए जाने की जरूरत है। डॉक्टर अरोड़ा ने कहा कि 2 हफ्ते के अंदर अंदर ये फहरिस्त आवाम के लिए जारी कर दी जाएगी। उन्होंने कहा कि हुकूमत मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में बंदोबस्त करने की कोशिश कर रही है ताकि इन बच्चों को सफर करने की जहमत न उठानी पड़े। ड्रग्स कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया ने अगस्त में बालिग अफराद और 12 साल से ज्यादा उम्र के बच्चों में एमरजेंसी इस्तेमाल के लिए जाइडस कैडिला की DNA वैक्सीन के इस्तेमाल की मंजूरी दे दी है। मुल्क भर में जारी टीकाकारी मुहिम के तहत अब तक 90 करोड़ 79 लाख से ज्यादा अफराद के कोविड से बचाव के टीके लगाए जा चुके हैं। वजारत सेहत का कहना है कि कल 23,46,000 से ज्यादा टीके लगाए गए। वजारत के मुताबिक सेहतयाब होने वालों की शरह 97.89% हो गई है, जो पिछले साल मार्च के बाद से सबसे ज्यादा शरह है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 26,000 से ज्यादा मरीज रूबा सेहत हुए और सेहतयाब होने वाले अफराद की मजमूई तादाद 3,31,21,247 तक पहुंच गई है। इस वबा से मरने वालों की तादाद 4,48,997 हो गई है। अब तक 57 करोड़ 42 लाख से ज्यादा टेस्ट किए जा चुके हैं। सिर्फ कल ही 9,91,000 से ज्यादा टेस्ट किए गए। वजारत सेहत का कहना है कि अब तक रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम इलाकों को 89 करोड़ 89 लाख से ज्यादा कोविड के टीके फराहम किए जा चुके हैं। इनमें रियासतों और मरकजी इंतजाम वाले इलाकों की तरफ से बराह रास्त खरीदे गए टीके भी शामिल हैं। रियासतों और मरकज के इंतजाम वाले इलाकों के पास अभी भी 5 करोड़ 67 लाख से ज्यादा टीके मौजूद हैं, जिन्हें इस्तेमाल किया जाना बाकी है। कीमियावी अशिया और कीमियावी खाद के महकमे के वजीर मनसुख मांडविया ने वर्चुअल तरीके से आइकॉनिक वीक का इफ्तिताह किया है। इस हफ्ते के दौरान मुल्क भर में सेहत की देखभाल के कैंप लगाए जाएंगे। अद्वियात का महकमा इस महीने की 4 से 10 तारीख तक आजादी का अमृत महोत्सव के तहत आइकॉनिक वीक मनाएगा, जिसका मौजू है स्टोरी ऑफ फार्मा एट 75 फ्यूचर अपॉर्चुनिटीज। इस महीने की 10 तारीख को 750 प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्रों पर मुफ्त फर्स्ट एड किट्स तकसीम किए जाएंगे। कौमी जांच एजेंसी NIA ने LOC के रास्ते होने वाली तिजारत के मामले में जम्मू कश्मीर के पुंछ जिले में कई मकामात पर तलाशी ली है। इस रास्ते से कैलिफोर्निया बादाम की दरामद के जरिए पाकिस्तान से भारत में बड़े पैमाने पर
فنڈ کی منتقلی کے سلسلے میں جاری موجودہ تفتیش کے ایک حصے کے طور پر 9 جگہوں پر تلاشی دی گئی ہے۔ این آئی اے نے جموں کشمیر پولیس، سی آر پی ایف اور آئی ٹی بی پی کی مدد سے سرحدی ضلع میں ایل او سی کے مشتبہ تاجروں کے ٹھکانوں کی تلاشی لی ہے۔ کنٹرول لائن کے پار ہونے والی تجارت کے روٹوں سے دہشت گردی کی فنڈنگ ہونے سے متعلق خفیہ معلومات کی بنیاد پر مرکزی وزارت داخلہ کے 9 دسمبر 2016 کے حکم کے بعد این آئی اے نے 16 دسمبر 2016 کو ایف آئی آر داخل کی تھی۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ محنت اور روزگار کے مرکزی وزیر بھوپیندر یادو نے کہا ہے کہ حکومت شواہد پر مبنی پالیسی سازی کے ذریعے ورکروں کی فلاح و بہبود پر توجہ مرکوز کیے ہوئے ہے، جس کا مقصد ہے محنت کو سمان، ادھیکار ایک سمان۔ انہوں نے کل محنت سے متعلق بیورو کے 101ویں یوم تاسیس کے موقع پر چنڈی گڑھ میں ایریا فلیم اسٹیبلشمنٹ سروے کے کام کا آغاز کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ جناب یادو نے کہا کہ محنت کش افراد کا ڈیٹا ہر اعتبار سے اہم ہے اور سائنسی طور پر اکٹھا کیا گیا ڈیٹا کسی بھی پالیسی سازی کے لیے بنیادی حیثیت رکھتا ہے۔ وزیر موصوف نے کہا کہ غیر منظم ورکروں کو ای شرم کارڈز بھی تقسیم کیے گئے اور ملازمین سے متعلق ریاستی بیمہ کارپوریشن کے تحت منظور شدہ خطوط بھی پیش کیے گئے۔ یہ کووڈ راحتی اسکیم کے تحت ان افراد کے لواحقین کو پیش کیے گئے جو وبا کے سبب اپنی جان گنوا چکے ہیں۔ اس موقع پر جناب یادو نے اٹل بیمت ویکتی کلیان یوجنا کے تحت بھی خطوط تقسیم کیے۔ ای شرم پورٹل کا آغاز رواں برس 26 اگست کو ہوا تھا۔ نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو اور وزیر اعظم نریندر مودی نے عظیم انقلابی اور مجاہد آزادی شیام جی کرشنا ورما کو ان کے یوم پیدائش پر خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ ایک ٹویٹ میں نائب صدر وینکیا نائیڈو نے کہا کہ شیام جی کرشنا ورما نے حب الوطنی کا جوش و خروش سے مظاہرہ کرتے ہوئے لندن کے انڈیا ہاؤس کو بھارت کی انقلابی قوم پرستی کے مرکز میں بدل دیا تھا۔ جناب مودی نے انہیں خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ شیام جی ورما نے بھارت کو نو آبادیاتی غلامی سے آزاد کرانے کی غرض سے اپنی زندگی کو وقف کر دیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ملک جدوجہد آزادی میں ان کی دین اور کاوشوں کو کبھی بھی بھول نہیں سکتا۔ دلی یونیورسٹی آج پہلی کٹ آف لسٹ کے تحت انڈر گریجویٹ داخلے شروع کر رہی ہے جو اس مہینے کی 6 تاریخ تک جاری رہیں گے۔ داخلے کا پورا عمل آن لائن ہوگا۔ یونیورسٹی نے اس مہینے کی پہلی تاریخ کو پہلی کٹ آف لسٹ کا اعلان کیا تھا۔ یونیورسٹی کی داخلہ کمیٹی کے چیئرمین پروفیسر راجیو گپتا نے کہا ہے کہ طلبہ کو درخواست دینے اور فیس کی ادائیگی کے لیے کافی وقت دیا گیا ہے اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ طلبہ کو جلد بازی کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آج شام دبئی میں آئی پی ایل کرکٹ ٹورنامنٹ میں چنئی سپر کنگز کا مقابلہ دہلی کیپٹلز سے ہوگا۔ یہ میچ 7:30 بجے کھیلا جائے گا۔ کل رات دبئی میں کولکتہ نائٹ رائڈرز نے سن رائزرز حیدرآباد کو 6 وکٹ سے ہرایا۔ ایک دوسرے میچ میں شارجہ میں رائل چیلنجرز بنگلور نے پنجاب کنگز کو 6 رن سے شکست دی۔ آج ورلڈ ہیبیٹیٹ ڈے ہے جس کا مقصد دنیا میں ہر کسی کے لیے سر چھپانے کے لیے مناسب چھت اور گھر کے بنیادی حق کو فروغ دینا ہے، جہاں بہت زیادہ آبادی ہے اور یہ شہرکاری سے متاثر ہے۔ یہ دن ہر برس اکتوبر کے پہلے پیر کو منایا جاتا ہے۔ ورلڈ ہیبیٹیٹ ڈے 2021 کا موضوع ہے کاربن سے پاک دنیا کے لیے شہروں کی کوششوں میں تیزی لانا۔ نائب صدر ایم وینکیا نائیڈو نے کہا ہے کہ ورلڈ ہیبیٹیٹ ڈے ہمیں اس بات کی یاد دہانی کراتا ہے کہ محفوظ، کفایتی اور آرام دہ مکان ہر انسان کا بنیادی حق ہے۔ اور اب آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ سرکار ملک میں بچوں کے کووڈ-19 کی روک تھام کے لیے ٹیکے لگاتے وقت سنگین بیماریوں سے متاثرہ بچوں کو ترجیح دے گی۔ اب تک ملک میں کووڈ سے بچاؤ کے 90 کروڑ 79 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ کیمیاوی اشیاء اور کیمیاوی کھاد کے محکمے کے وزیر منسکھ مانڈویہ نے ورچوئل طریقے سے آئیکونک ویک کا افتتاح کیا ہے۔ اس ہفتے کے دوران صحت کی دیکھ بھال کے کیمپ لگائے جائیں گے اور 750 پردھان منتری بھارتیہ جن اوشدھی مرکزوں پر فرسٹ ایڈ کٹس تقسیم کیے جائیں گے۔ اور محنت روزگار کے مرکزی وزیر نے کہا ہے کہ سرکار شواہد پر مبنی پالیسی کے توسط سے ورکروں کی فلاح و بہبود پر توجہ مرکوز کر رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔